بسم الله الرحمن الرحيم وعن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ادعو الى سبيل ربك بالحكمه والموعظه الحسنه وجادلهم بالتي هي احسن صدق الله مولانا العظيم. میرے بھائیوں اور بزرگوں اور دوستوں, ہم اپنی زندگی کو دین کا نمونہ بنائیں. یہ کام اپنی زندگی بنانے کا ہے. ہر مسلمان جو کلمہ گو ہے, یہ جب دنیا سے جائے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو اس کی زندگی کے بارے میں سوال کرے گا کہ تو کیا لے کر آیا ہے. اگر یہاں سے زندگی بنا کے گیا ہے تو وہ نفع میں رہے گا, اور زندگی بگاڑ کر گیا ہے تو وہ نقصان میں رہے گا. آج یہ جماعت والے چل پھر کے گھر گھر جا کر خوش آمد کر کے اللہ کی بات کہتے ہیں, بھائی صاحب کچھ وقت فارغ کر لے زندگی بنانے کے لیے, تیرا فائدہ ہے. ہم یہ کہتے ہیں ہمارے پاس وقت نہیں, فرصت نہیں. لیکن جب آنکھ بند ہوگی, یہ اللہ سے جو چیز مانگے گا وہ ملک و مال نہیں مانگے گا, وہ اللہ سے وقت مانگے گا. اے اللہ مجھے دنیا میں واپس کرتے ہیں, لالی عمل و صالحہ, میں نیک عمل کروں گا جا کر, مجھے فرصت دے دے. لیکن موقع ہاتھ سے نکل چکا ہوگا, اللہ دوبارہ زندگی بنانے کا موقع نہیں دے گا کہ بندے جو کر کے آیا بھگتنے کا وقت ہے اسے. اور آدمی کو اتنی حسرت ہوگی, اتنا افسوس ہوگا کہ آدمی خون کے آنسو روئے گا. اس کے آنسوؤں کا پوچھنے والا کوئی نہیں ہوگا. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, چاہو تو اس کے آنسوؤں میں کشتیاں چلا لو, کوئی فائدہ نہیں رونے کا. اور اس کے علاوہ آدمی حسرت سے اپنا ہاتھ کھائے گا, وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ, یوں ہاتھ کھائے گا, کوہنیوں سمیت کھا جائے گا, اس کو پتا بھی نہیں چلے گا میں نے اپنا ہاتھ کھایا. کہے گا کاش میں اللہ کے ساتھ ہوتا, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوتا, کاش میں اچھے لوگوں کو دوست بناتا. لیکن بزرگو حسرت سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آج موقع ہے سنبھلنے کا, آج موقع ہے کچھ کرنے کا. اور اللہ نے اپنے کو سنبھلنے کے لیے اور زندگی بنانے کے لیے کام دیا ہے. ہم غفلت میں بھی تھے تو یہ جماعتوں نے چل پھر کر کے ہمیں متوجہ کیا, ہماری چھٹیوں میں ہاتھ ڈالی, ہماری خوشامد کی, ہم سے اللہ کی بات کہی, ہم سے روٹی نہیں مانگی, ہم سے کپڑا نہیں مانگا, ہم سے کھانا نہیں مانگا, ہم سے اللہ کی بات کی, بھائی صاحب زندگی بنا لے. اور زندگی بگاڑ کے لے جائے گا تو تیرا نقصان ہے. اور دیکھ اللہ کھوٹی زندگی قبول نہیں کرتا, اور ہر وہ زندگی کھوٹی ہے جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے میل نہ کھاتی ہو. اللہ نے موقع دیا سنبھلنے کا, ہمارے بڑے اللہ ان کو جزائے خیر دے, وہ یہ کہتے ہوئے دنیا سے چلے گئے کہ اپنی زندگیاں بناؤ. بلکہ بزرگوں اپنے کو تو زمانہ بیت گیا تبلیغ کی بات سنتے, ہاں وقت نکل گیا,
زمانے سے بات سن رہے، تبلیغ تبلیغ تبلیغ، جماعت جماعت، دین کا کام زمانے سے سن رہے، لیکن اب ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے علاقے کو دین کے اعمال کا نمونہ بناؤ، ایسا بناؤ اپنے علاقے کو، اپنے گھر کو بناؤ، اپنی زندگیوں کو بناؤ، اپنے محلوں کو بناؤ، اپنی بستیوں کو بناؤ، اپنے علاقے کو اعمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا نمونہ بناؤ. مرتبہ ہم لوگ بھوپال سے واپس ہوئے اجتماع سے، بیچ میں ایک بستی میں اترے، ہمیں کچھ کام تھا جماعت کے وصولی کا، کسی نے کسی کے بیان کا کیسٹ لگا دیا. وہ کہنے لگے کیسٹ کے اندر کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور خلفاء راشدین کے زمانے میں کہ بے نمازی کی جنازی کی نماز نہیں پڑھائی جاتی تھی. میں کہ اللہ کیسی بات کر رہی ہے، اس کو ہوش بھی ہے بات کرنے والے کو؟ ارے وہ تو ایسا زمانہ تھا، بے نمازی تو تھا ہی نہیں، کوئی بے نمازی نہیں تھا. صحابہ فرماتے ہیں اس زمانے میں لنگڑا لولا بھی ہوتا پکڑ کے صف میں بٹھا دیتے. منافق جو زبان سے کلمہ پڑھتا تھا دل کا بے ایمان تھا، اس کی بھی جرأت نہیں تھی کہ نماز با جماعت چھوڑ دے، ناممکن بات تھی. ایسا ماحول بنا ہوا تھا. اللہ جس کی تعریف کرے، جب نماز کا حکم آیا نا، نماز 100% زندہ ہوئی، اور جب حضرت بلال نے اذان دی تو ایک ایک آدمی چل کر آیا مسجد تک، دکانوں کو چھوڑ دیا، کاروبار کو آگے پیچھے کر لیا. اللہ کو اذان بہت پسند آئی. اللہ فرمانے لگے یہ جوان مرد ہیں. کیسے ہیں؟ مرد نہیں، جوان مرد. ان کو کوئی چیز نہیں رکتی اللہ کی یاد سے، زکات کے دینے سے، نماز کے قائم کرنے سے. وہ آخرت کے دن سے ڈرتے ہیں، جب دلوں کو اللہ پلٹ دے گا. اس کے لیے خدا کے حکم کو پورا کرتے ہیں. کیسا ماحول ہوگا؟ جیسے آج بے دینی کا ماحول عام ہے، اس زمانے میں دین کا ماحول عام تھا. اور یہ ماحول کس سے بنے گا؟ یہ ماحول بنائے گا اعمال سے. دیکھو، ایمان کا مسئلہ اللہ اور بندے کے درمیان کا ہے، تیسرے کو دخل نہیں اس کے اندر. لیکن نماز کا معاملہ ایسا، یہ اجتماعی عمل ہے، ایک دوسرے کا تعلق ہے اس سے. آدمی کے دین کے اظہار کے لیے نماز ہے. شریعت تو ظاہر کا نام ہے، شریعت اندر کی چیز کا نام، ظاہری اعمال کا نام ہے. اندر کا تعلق تو اللہ اور بندے کا ہے، لیکن ظاہر کا تعلق شریعت سے ہے. ایک ظاہری عمل نماز کا ہے، اور فرمایا مسلمان اسی سے پہچانا جاتا ہے. ایمان کے بعد اللہ تعالی نے نماز سب سے پہلے فرض کی، بلکہ 13 سال مکے کے، 2 سال مدینے کے، ایمان اور نمازی کی تو محنت ہوئی ہے. 15 سال مسلسل ایمان نماز، ایمان نماز، بلکہ ایمان کا دار و مدار بھی نماز پر ہے. آپ کی یہاں کھیتی ہوتی نا کہ نہیں ہوتی؟ ارے ہوتی نا. اس میں کیا ڈالتے ہو؟ تیل کہ گھی؟ ارے کچھ بولتے نہیں، کیا ڈالتے ہو کھیتی میں؟ گھی اسپیشل. ہاں کیا ڈالتے ہو؟ گھی. بیج نہیں، بیج تو سرسبز شاداب رکھنے کے لیے. پانی کیا ڈالتے ہو؟ پانی. اور آپ نے اس میں بغیر پانی ڈال، بغیر بجائے پانی ڈالنے کے گھی ڈال دیا. پانی مہنگا ہے کہ گھی مہنگا ہے؟ ارے بولو نا، گھی آپ نے ڈال دیا، کھیتی سرسبز ہوگی؟ نہیں. پانی ڈالو، کھیتی سرسبز و شاداب ہوگی. ایسی فرماتے ہیں ایمان کے باغیچے کے لیے عبادت کا پانی چاہیے، تاکہ مرتے دم تک ایمان کی کھیتی سرسبز و شاداب رہے. اگر ایمان کی کھیتی کو عبادت کا پانی نہ ملے
तो खतरा इस बात का कि मौत को कहीं ये खेती सूख न जाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, जानकर नमाज मत छोड़, मजहब से निकल जाता है। एक आदमी ने आकर कहा, हुजूर मुझे कोई खादिम दे दो। फरमाया ये दो आदमी हैं, कोई एक ले ले। कहा हुजूर आप पसंद फरमा दो। कहा ये ले जा, ये नमाजी है और देख इसकी इज्जत करना, इसको मारना मत। हमको अल्लाह ने नमाजी को मारने की ममानियत की है, यानी नमाजी का इकराम अल्लाह की तरफ से भी होता है, इज्जत होती है। अरे भाई अपने घर में मेहमान आ जाए हम इज्जत नहीं करते। अरे बोलो ना, तुम्हारे अमरावती में क्या रिवाज है, मेहमान आ गया हम उसको कहते हैं भाई साहब जेब में कितने पैसे हैं। बोले क्यों? बोले अपनी रोटी पका के खाएंगे, लाओ पैसे निकालो। आप यही करते हो ना अमरावती वाले? यार बोलते नहीं, यही करते हो ना, मेहमान से जेब से पैसे निकाल लिए, उसका सामान ले लिया, ला बोले इधर बेच के अपन खाना पकाएंगे। नहीं, गरीब से गरीब आदमी की भी गैरत है कि मेहमान आ जाए तो उसको सूखी सूखी अपने बस की जरूर खिलाता, गरीब भी होगा। हजरत इमाम हसन इमाम हुसैन अब्दुल्लाह इब्ने जाफर रजी अल्लाह तआला अन्हुम अजमाइन हज को जा रहे थे, रास्ते में अपने काफिले से पछड़ गए। तीनों भाई एक तरफ गए, कुछ भी नहीं, काफिला निकल गया, एक तरफ सारा सामान काफिले के साथ, एक जेब में एक पैसा नहीं और भूखे भी हैं। एक जगह गए तो एक बुढ़िया की कुटिया थी, छोटी सी झोपड़ी। कहने गए माई सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम बेटे, क्या बात है? क्या मुझे पास राशन के खानदान के लोग हैं? कहा बेटे बरकत आ गई मेरे घर में। कहे माई हम भूखे भी हैं। कहा बेटे मैं गरीब औरत हूँ, सिर्फ एक बकरी है मेरे घर में, कुल अनाज नहीं कुछ नहीं, मेरा शोहर गया मजदूरी के लिए, ये एक बकरी है, दूध निकाल दो गर्म करके पिला देती हूँ, जिबे कर दो टुकड़े कर दो पका के खिला देती हूँ बेटे, बस यही है मेरे घर के अंदर। भाइयों ने दूध निकाला, उसे गर्म किया और पिए, बकरी को जिबे किया, उसके टुकड़े टुकड़े किए, खाए, अब चलने लगे। कहे माई अब मदीने के रहने वाले हैं, जब मदीने आना तो हमसे मुलाकात करना। चले गए। अब आया बुड्ढा शाम को, तो बुड्ढी ने कहा मेहमान आए थे अपने घर में हाशमी लोग। कह बेटे बरकत आई थी। कहने लगे बुड्ढी को बरकत आई थी अपने घर में। बुड्ढी बोलने लगी मैंने बकरी पकाकर खिला दी। बुड्ढा लगा कुड़ कुड़ करने, ये क्या बोले एक बकरी थी दूध की वो भी खिला दी तूने काट के। अब बुड्ढा थोड़ी देर तक जरा कुड़ कुड़ करता रहा, बुढ़ी चुप हो गई बिचारी। जब अल्लाह कोई नेमत देना चाहता है ना, बाद मतलब थोड़ी परेशानी भी डाल देता है, उस साल पानी नहीं बरसा। अब बुढ़ा बुढ़ी मेहनत मजदूरी करने के लिए मदीने आ गए। फजर की नमाज के बाद हजरत इमाम हुसैन रजी अल्लाह तआला अपने खुद्दाम के साथ अपने घर की तरफ जा रहे, और वो बुढ़ी मेंगियां जमा कर रही। जैसे आपने देखा होगा ना देहात की औरतें गोबर जमा करती हैं, उपलियां बनाती हैं, खाद खेती में डालती है, मुमकिन है वो खेतियां वो मेंगियां जमा करके सुखा के जलाने के लिए रखते हों। घर वही बुढ़ी है बकरी वाली। हे माई पहचाना मेरे को? कहा नहीं बेटे, अरे मैं हाशमी से एक हूं, खादिम से का लेकर आए इसको घर पर ले गए। अपने खजानजी को बुलाकर कहा 1000 बकरियां 1000 रुपए नकद दे दो बुढ़ी को। कितने दो? कि जो है वो भी ले लो। अरे क्या बोला? 1000 बकरियां 1000 नकद। बड़े बड़े भाई बड़े भाईजान के पास हजरत हसन रजी अल्लाह तआला के पास गए। कहने लगे भाईजान ने क्या दिया? 1000 बकरियां 1000 नकद। बोले मेरे भी लिख लो 1000 बकरियां 1000 नकद। खजानजी को बुलाकर कहा ले जाओ दे दे 1000 बकरियां 1000 नकद। अब्दुल्लाह इब्ने जाफर के पास गए। कहने लगे भाइयों ने क्या दिया? 1000 बकरियां 1000 नकद। बुढ़ी को कहने लगे तू कंजूसों के पास काई को गई थी, तू मेरे पास आती अल्लाह की कसम इतना देता भूल जाती तू। लेकिन भाई अगर ज्यादा दूंगा तो भाइयों की बराबरी होगी। 2000 बकरियां 2000 नकद दे दी। अपने मेहमानों के साथ इंसान ये सलूक करता है, वो खालिक और मालिक अपने मेहमानों के साथ कैसा सलूक करेगा?
بندہ اپنی شان کے اعتبار سے اس کی اطاعت کرتا ہے اور اللہ اپنے شان کے اعتبار سے اس کو دیتا ہے. ہماری تمہاری شان کیا؟ بے کوڑی کی نہیں, وہ بڑی قدرت و طاقت والا, وہ دے گا اپنے شان کے اعتبار سے دے گا. ایک فقیر نے بادشاہ سے کہا اللہ کے نام پہ پیسہ دے. بادشاہ کہنے کا میری پوزیشن کے خلاف پہ پیسہ دینا. بولے حکومت دے. بولے تیری پوزیشن کے خلاف ہے. دینے والا اپنے شان کے اعتبار سے دیتا ہے. مسجد کس کا گھر ہے؟ اللہ کا. اللہ کے گھر آنے والا اللہ کا کون ہوا؟ اور اللہ کون ہوئے بندے کے؟ میزبان. اب اتنی بڑی شان اور قدرت والا مہمان میزبان معمولی تھوڑی ہے. ہم انسان ہو کر اپنے مہمانوں کا احترام کرتے ہیں. مرغا کاٹ کے کھلائیں گے, بکرا کاٹ کے کھلائیں گے. کوئی اپنے مہمان کو دال جلدی نہیں کھلاتا. کھلا تو کیا ہوتا ہے, کیا کھلایا؟ دال روٹی کھلایا. تو کیا کرے میزبان؟ بولے دال روٹی کھلاتا اپنے مہمانوں کو. کم سے کم شوروا مانڈا تو کھلا, یعنی کچھ عزت کی روٹی کھلا. آدمی اپنے شان کے اعتبار سے کھلاتا. ایسی میرے بزرگوں اور دوستو, اللہ اپنے بندوں کا معاملہ کرے گا شان کے اعتبار سے. مسجد اللہ کا گھر ہے, اللہ آنے والے بندوں کے میزبان ہیں, بندہ آنے والا مہمان ہے. ایک بزرگ بیت اللہ کا طواف کرتے ہوئے کہنے لگے, اے اللہ تو ساری دنیا کا میزبان, ساری دنیا تیرے در پہ آنے والی مہمان, آنے والے مہمانوں کا مغفرت سے استقبال کر. اللہ اپنے گھر میں آنے والوں کا اکرام کرتا. اللہ پر حق ہے بندے کا, یہ اللہ کا گھر ہے. یہاں آنے والا محروم نہیں جاتا, یہاں آنے والا محروم نہیں جاتا. جو انوارات اللہ نے مسجد کے رکھے وہ کسی جگہ کے نہیں رکھے. اسے کرنے اول کی چیز ہے یہ. بلکہ ایک بات اور دیکھو گیا کہ جہاں جہاں دنیا میں اللہ والے گئے, صحابہ گئے, اس کی علامت کیا؟ کہ وہاں کی مسجد بتلائی گئی, یہاں مسلمان آیا ہے. جہاں کہیں مسلمان گیا, خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینے تشریف لے گئے. اپنا گھر بعد میں بنایا لیکن اللہ کا گھر پہلے بنایا. اللہ والے خدا کا پیغام لے کے دنیا میں جہاں کہیں گئے انہوں نے خدا کا گھر پہلے بنایا. ہم لوگ یونان گئے تو پوچھا بھائی مسلمان آبادی کہاں ہے, کیسے پتا چلے گا؟ کہا مسجد دیکھے گی سمجھ لو یہ مسلمان آبادی ہے. اور پھر بزرگوں یہ اللہ کی عبادت کا مرکز ہے. رحمتوں کے دروازے بھی یہیں سے کھلتے ہیں اور عذاب کے دروازے بھی یہیں سے کھلتے ہیں. حدیث میں آتا ہے تین بات جس بستی میں ہوگی خدا کا عذاب نہیں آتا. اللہ کے لیے ملاقات کرنے والے, جماعت چل پھر کے کس کے لیے ملاقات کرتی ہے؟ اللہ کے لیے. کیا غرض وابستہ ہے؟ اور ان کی ملاقاتوں کی برکت سے خدا مسجدوں کو آباد کرتا ہے. اور مسجدوں کے آباد کرنے والے میں کچھ اللہ کے بندے ایسے بھی ہوتے ہیں کہ رات کو اٹھ کر خدا کے سامنے ہاتھ پھیلا کر کے مانگتے ہیں, توبہ اللہ کرتے ہیں. فرمایا تین کام جس بستی میں ہوں گے خدا کا عذاب نہیں آئے گا, اور جب مسجد ویران ہوگی تو خدا کا عذاب آئے گا. کسی بستی کی حالت دیکھنی ہے, وہاں کی مسجد کی حالت دیکھو. مسجد کی حالت اچھی ہے تو کہو بستی کی حالت اچھی ہے, اور مسجد کی حالت اچھی نہیں یوں سمجھ لو بستی کی حالت اچھی نہیں. یہ خدا کا حکم پورا ہونا چاہیے. اتنی محنت کرو اپنے علاقوں پر, نمونہ بنا بزرگو اپنے علاقے کو کام کا. دنیا کے لیے خیر کے راستے کھلیں گے. آج دنیا بہت پریشان ہے, مسئلے کا حل کسی کی سمجھ میں نہیں آتا. اور مسلمان کے پاس ہے, مسلمان کرتا نہیں. دنیا کے پاس مسائل کا حل نہیں سوائے پریشانیوں کے. اور اللہ کی مخلوق بہت پریشان ہے. کوئی بھی آپ حدیث میں سنا ہوگا نا آپ نے کہ ایک آدمی علم دین سیکھنے کے لیے چلتا ہے تو دلوں کی چونٹیاں اور سمندر کی مچھلیاں دعائیں مغفرت کرتی ہیں. کیا مطلب اس کا؟ ارے جب دین سیکھ کر آئے گا, صحیح عمل کرے گا تو اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوگی. جب اللہ کی رحمتیں متوجہ ہوگی ہر مخلوق کو راحت ملے گی, لینوں کی چونٹیوں کو غذا ملے گی, سمندر کی مچھلیوں کو راحت ملے گی جب اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی. حضرت مولانا علی میاں صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے نا, ماذا خسر العالم بانحطاط المسلم. تم جانتے ہو کہ مسلمانوں کے بگاڑ سے دنیا کو کیا نقصان پہنچا؟ ہم کو ہماری سمجھ میں بات نہیں آتی. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہے, آخری نبی کی امت, اس کی ہر بات کا اثر دنیا کے اوپر ہوتا ہے.
یہ آخری نبی کی امت ہے، سارے عالم کی نبی کی امت ہے، یہ حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ کی امت نہیں ہے، یہ اس کے عمل کے اثرات دنیا پر پڑتے ہیں۔ ہمارے ایک مرتبہ ایک بوڑھا برہمن آیا، ایک دم دبلا پتلا، ہمارے امیر صاحب مرحوم کہنے لگے کہ مولوی صاحب یہ آدمی بہت دیر سے بیٹھا ہے، کہتا ہے یہ مسلمان یہاں جمع ہوتے ہیں، مجھے کچھ بات کرنی ہے مسلمان سے، کیا کریں؟ ارے کرنے دو، دیکھیں گے کیا بات کرتا ہے، کچھ گڑبڑ کیا تو اپنے جواب دیں گے اس کو۔ وہ کہنے لگا میں کچھ بھکاری نہیں ہوں، میں ریٹائر ہیڈ ماسٹر ہوں، میں نے سنا یہاں مسلمان جمع ہوتے ہیں، میں دو بات کرنے کے لیے آیا ہوں۔ ٹھیک ہے، کیا بات کرنی، کر لوگ جمع ہو گئے۔ اس نے کیا، اس زمانے میں اتنا بڑا مجمع نہیں ہوتا تھا، 150 آدمی ہفتہ واری اجتماع میں آتے تھے۔ اس نے کھڑا ہو کر ممبر کے پاس ہاتھ جوڑ کے کہا، بھائیو میری ایک درخواست ہے تو مسلمانوں سے، تم ٹھیک ہو جاؤ دنیا ٹھیک ہو جائے گی، دنیا میں جتنا بگاڑ ہے وہ تمہارا بگاڑ ہے، تم اچھے ہو جاؤ گے، کسی کی جان مال عزت آبرو کو کوئی خطرہ باقی نہیں رہے گا، ہمارا بگاڑ ہے، ہم بھی پریشان ہیں، اللہ کی مخلوق بھی پریشان ہے، ہمارے اعمال کا اثر پڑتا ہے، ہماری غلطیوں کا گناہوں کا اثر پڑتا ہے۔ پانی کیوں رکا ہوا ہے، بارش کیوں نہیں برسے، تو کہتے دعا کرو تو بارش برسے، ارے بھائی اللہ کے کچھ ضابطے ہیں کہ نہیں کہ اللہ نے ایسے بیٹھا ہوا پانی چھوڑتا بند کرتا، جب میونسپلٹی کا آفس چھوڑے گی کہ پانی چھوڑے اور بند کرے، اس کے ضابطے ہیں، وہ ضابطہ پورا کرو پانی ہوگا۔ حدیث میں آتا ہے نا، جب مسلمان ناپتول میں گڑبڑ کرے گا نا اللہ کیسا نہیں لائے گا، جب زکات نہیں دے گا تو اللہ تعالیٰ پانی کو روک لے گا۔ دیکھو ٹٹولو نا زندگیوں کو، زکات دو، حق ادا کرو، رحمت متوجہ ہوگی، اور بیپار میں امانت دار بن جاؤ، اللہ کی رحمت متوجہ ہوگی۔ خیر آئے گی کہاں سے، اعمالکم اموالکم، تمہارے اعمال تمہارے حالات ہیں، تمہارے حالات تمہارے اعمال ہیں، اور اوپر کے جتنے فیصلے آتے ہیں وہ تمہارے اعمال پر آتے ہیں، ہم جو دیتے ہیں تمہارے اعمال کی برکتوں سے دیتے ہیں۔ ہمیں تم نماز پڑھو، نماز کی سب سے پہلی برکت ہم تمہاری روزی کی تنگی دور کریں گے، اور تنگی دور کرنے کا کیا مطلب، ارے اللہ دے گزر اوقات ایسی کریں گے کسی کی محتاجی باقی نہیں رہے گی، تنگی دور کریں گے۔ ہم جتنے بیٹھے ہوئے نا، ذرا دیکھو تو صحیح زندگیوں کو، ہم کتنے پریشان ہیں، روزی روزگار کے معاملے میں ہم حرام تک آ چکے، ہمارے گھر میں سود تک آ چکا، شراب کی کمائیاں تک آ چکی، جھوٹ کی کمائیاں آ چکی، دھوکے کی کمائیاں آ چکی، یتیم بیواؤں کا حق مار کے ہمارے گھر میں آ چکا، کہاں سے خیر برکت آئے گی تمہارے میرے گھر میں؟ آنے کا راستہ خیر و برکت کا یہ خدا کی اطاعت ہے، اور نماز کے ذریعے اطاعت آتی ہے، خالی نماز نہیں ہے یہ، چلو تو ہم اٹھ بیٹھ کر لیں، ہاتھ باندھ لیں، سجدہ کر لیں، رکو کر لیں، نہیں، اس میں آدمی کی تربیت بھی ہے، آدمی کا بننا بھی ہے، آدمی کے مزاج کی تبدیلی بھی ہے۔ کہتے ہیں کہ نماز اطاعت کو کہتے ہیں، اطاعت نماز کو کہتے ہیں، نماز کے ذریعے اطاعت آتی ہے، ماننے کا جذبہ آتا ہے، اور ہمارا تمہارا ایمان کیا ہے، سمعنا واطعنا، سنیں گے اور مانیں گے، اطاعت کریں گے، سمجھ میں آیا تو بھی کریں گے، سمجھ میں نہیں آیا تو بھی کریں گے، اس کو کہتے ہیں اطاعت۔ نماز کے ذریعے اطاعت آئے گی، کیونکہ نماز میں ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاؤ تو تمہارے امراوتی میں لوگ نماز میں بات کرتے کیا، یار بولو نا، تمہاری خاموشی بتلاتی کرتے ہو بات چیت، پان کھاتے ہو، نہیں پان نہیں کھاتے، اچھا چائے پیتے ہو نماز میں، نہیں، تمباکو، کیسے دل لگتا ہے، سستی نہیں آتی نماز میں، کھاؤ تھوڑا سا تمباکو، اپنے ہوٹ میں ہو تمباکو جما دیا، نیت باندھ دیا اللہ اکبر، کہ بھائی نماز ہوگی کیا، ہاں نہیں ہوگی، اپنی مرضی سے، اچھا تحیات پڑھنا گناہ ہے کہ درود شریف پڑھنا گناہ ہے، ارے بولو نا، ثواب کی چیز ہے نا، گناہ کی چیز تو نہیں، لیکن فرمایا دیکھ الحمدو کی جگہ پر اتحیات پڑے گا نا یہ گناہ کی چیز ہے، اور اتحیات کی جگہ پر الحمدو پڑے گا تو بھی غلط ہے، تو اپنی مرضی کا مالک نہیں، لوگ سوچے کیا دو چار رکو الگ الگ کرنا، آٹھ سیدھے الگ الگ کرنا، ایک چار رکو ایک ساتھ کر لو، آٹھ سیدھے ایک ساتھ کر لو، ہو گئی نماز۔ فرمایا نہیں بندے، یا تیری مرضی کو دخل نہیں، ہمارے آرڈر کو دخل ہے، ہم جیسا بولے ویسا کر، تیری سمجھ میں آئے تو بھی کر، سمجھ میں نہ آئے تو بھی کر، ہمارا حکم ہے، یہ تجھے ماننا آئے گا، اطاعت آئے گی۔ خالی نماز نہیں ہے، ہاں فرمایا مومن کی شرافت ہے، نماز کیا ہے، مومن کی شرافت ہے، اطاعت کا مزاج ہے،
خدا سے قرب کا ذریعہ ہے. ایک بزرگ تھے فرماتے تھے جب میں سجدہ کرتا ہوں خدا کے سامنے مجھے ایسا معلوم ہوتا ہے خدا نے مجھ سے پیار کر لیا. اتنی مٹھاس آتی ہے طبیعتوں کے اندر. یہ تعلق کی بات ہے, ہر ایک کی بس کی بات نہیں. آدمی نماز میں خدا سے بہت قریب ہوتا ہے. خدا ان قریب بے نمازی غیہ دیکھے گا. غیہ کس کو کہتے ہیں؟ جہنم کا وہ گڑھا جس میں گدھے اور کھچر کے برابر سانپ و بچھو ہے. اللہ نے صرف بے نمازی کے لیے بنایا ہے. اس مصیبت سے نکالنا اپنے خاندان کو, یہ جہنم کی آگ سے نکالنا. یہاں آگ لگی کتنی فکر ہوتی ہے, سیلاب آئے کتنی فکر ہوتی ہے, تھوڑے سے سانپ بچھو نے کاٹ لیا تو کتنی فکر ہوتی ہے. جس کا سانپ کا زہر اتر جائے, بچھو کا زہر اتر جائے, اور جس کو مصیبت آتی ہے وہ جانتا ہے تکلیف کو. اور یہ تو سانپ بچھو کاٹنے کے بچانے والا کوئی نہیں. یہیں سے بچ کے جانا پڑتا ہے دنیا سے, زندگی بنا کے لے کر جانا پڑتا ہے تاکہ وہاں کی مصیبت سے میں بچ جاؤں. اس کا عام ماحول بناؤ, عام فضا بناؤ. جب اپنے گھر میں نماز آئے گی نا انشاءاللہ محلے میں بھی آئے گی. بلکہ محلے والے کہیں گے ارے بابا یہ گھر والے کیسے مطمئن سکھی ہیں, کہیں سے اللہ اللہ کرنے والے, نماز پڑھنے والے, سجدہ تلاوت کرنے والے. تو دوسرے کہیں گے تیرے کو کیا ہو, تو کیوں نہیں پڑھتا, تیری بہنوں کو کیوں نہیں پڑھواتا, تیری بیٹی کو کیوں نہیں پڑھواتا, تیرا گھر کا بھی ماحول بنا. خربوزے کو دیکھ کے خربوزہ رنگ بدلتا ہے. آہستہ آہستہ اپنے گھروں کے ماحول کو بناؤ, پھر اپنے محلے پر محنت کرو. یہ جو مسجد اور جماعت کی بات کرتے ہیں نا بزرگوں, یہ وقت کی سب سے بڑی ضرورت ہے. اپنے محلے کو 100% محنت کا میدان بنانا. اپنے محلے میں کوئی بے دین کی زندگی نہ گزارے. ہمارے محلے میں کوئی مسلمان شراب کی بھٹی نہ چلائے, جوئے کا اڈا نہ چلائے. کوئی مسلمان اپنی کمائی کو حرام جگہ پر نہ لگائے. کوئی مسلمان حرام کمائی کو اپنے گھر کے اندر نہ لے کر کے آئے. ایک صحابیہ ہے, شوہر سے کہنے لگی بچے 3 دن سے بھوکے بیٹھے, جاؤ محنت مزدوری کر کے لاؤ. جب وہ جانے لگے تو کہنے لگے ٹھہرو ٹھہرو ایک بات سن لو, جاؤ کما کے لاؤ. لیکن دیکھو اللہ کے واسطے حرام مت کمانا, ہم ایک دن اور بھوکے رہ سکتے ہیں لیکن جہنم کی آگ میں جلنا ہمارے بس کی بات نہیں. ہم اور فاقے سے رہیں گے چلے گا, لیکن حرام مت لاؤ, صحیح طریقے سے کما کر کے لاؤ. حرام آنے دو مت اپنے گھر میں, حرام کماؤ مت بازار کے اندر. اللہ نے حلال کے راستے کھول رکھے, رزق کا وعدہ اللہ کا ہے, اللہ دے گا. محلے کو محنت کا میدان بناؤ, پھر آہستہ آہستہ اپنے علاقے کو محنت کا میدان بناؤ. ہمارے حضرت مولانا اظہار صاحب رحمتہ اللہ علیہ کہتے تھے لوگوں خوشخبری ہم کو یہ مت سناؤ, ہم نے اتنی جماعتیں نکالی, ہم نے اتنی جماعتیں نکالی, ہمیں یہ خوشخبریاں سناؤ, ہماری بستی میں کوئی بے نمازی نہیں رہا, کوئی مسلمان غلط زندگی گزارنے والا نہیں رہا, کوئی مسلمان اللہ کی یاد کے بغیر زندگی نہیں گزارتا, کوئی مسلمان تلاوت کے کیے بغیر زندگی نہیں گزارتا, اللہ کا اللہ کیے بغیر زندگی نہیں گزارتا, کوئی مسلمان دعاؤں کے بغیر زندگی نہیں گزارتا. ہمیں خوشخبریاں سناؤ, اپنی بستیوں کو نمونہ بناؤ اعمال محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, تب تو بات بنے گی. مدینے میں کیا تھا؟ یہی تو تھا کہ ماحول بنا, اور اس ماحول کے اندر دنیا چل کے آتی تھی, اور اس ماحول میں آنے کے بعد تقوی کی تقریر ہے, تقوی نہیں ہے. زہد کی تقریر ہے, زہد نہیں ہے. امانت داری کی تقریر ہے, امانت داری نہیں ہے. سچائی کی تقریر ہے, سچائی نہیں ہے. خیرخواہی کا بیان ہے, خیرخواہی زندگیوں میں نہیں ہے. یہ بات کرنے کی چیزیں نہیں تھی, تو عمل کی چیزیں تھی. امام زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انتقال کے بعد پتہ چلا 100 گھرانے ایسے تھے, حضرت رات کو چپکے سے جس کے گھر میں کچھ نہ کچھ ڈال دیتے تھے, ایک گھر سے 100 گھر پلتے تھے. آج آپ بیٹھے ہوئے ہو, کتنے گھروں کو سنبھالتے ہو؟ اپنی کمائیوں میں آپ کے غریب رشتے داروں کا حصہ کتنا ہے؟ عبداللہ ابن مبارک ہیں محدث, کہتے میں نے 4000 استادوں سے حدیث پڑھی. ایک دن ہارون رشید اپنی فوج کے ساتھ بغداد میں ٹھہرا ہوا, اور بغداد مجی فوج میں بارو نے باغی شکاری دیکھ تو صحیح, گڑبڑ کا کی ہے, بغاوت تو نہیں ہو گئی, کسی نے حملہ تو نہیں کیا؟ اس نے سپاہی کو پکڑ کے گئے کہاں جا رہا. کہنے لگا عبداللہ ابن مبارک تشریف لائے, ملاقات کے لیے جا رہا ہوں. کہ یہ بادشاہ کہ وہ بادشاہ, اس کی فوج ہٹ جائے جس کی دو کوئی کی قیمت نہیں. حدیث پڑھا رہے تھے طلبا کو, چیخ آئی کا الحمد للہ, پورا بغداد گونج اٹھا یہ رحم اللہ کے جواب سے. اتنی مقبولیت اللہ نے دی تھی, یہ ہے بسرا حج کے لیے.
جہاز کو وقت ہے, چل بسا اللہ والوں کی بستی ہے, چل چکر کاٹ کے دیکھ لو. گئے دیکھا کہ ایک عورت ادھر ادھر دیکھ رہی, دیکھا کوئی دیکھ نہیں رہا, دو مری ہوئی بطخ پڑی تو اس نے اٹھا کر اپنی چادر میں چھپا لی اور چل پڑی. دیکھو بڑا تاجور یہ عورت مسلمان دکھتی, مری ہوئی بطخ اٹھا کے جا رہی, پیچھے پیچھے چل دیا. گھر میں جا کر اس نے کنڈی لگائی, میں نے کنڈی کھٹکھٹائی, کہا کون؟ ایک مسافر ہے, کیا کام ہے؟ ارے اللہ کی بندی مسلمان دکھتی ہے, مری ہوئی بطخ اٹھا کے لائی, مردار کھائے گی. کہ جا اپنا کام کر مسافر, تجھے کیا کرنا ہے؟ ہم مردار کھائیں گے کہ حلال کھائیں گے, اپنا کام کر. کہ نہیں تو کیوں اٹھا کے لائی بطخ؟ کہنے کہ مسافر میرا شوہر مر چکا, میں بیوہ عورت ہوں, چار بچیاں میرے گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, جوان, کمانے والا کوئی نہیں, سرمایہ ختم ہو گیا, اب ہم تین دن سے بھوکے ہیں, اب ہمارے لیے مردار بھی زندگی بچانے کے لیے کھانا ضروری ہے. یہ میں نے بطخ مری ہوئی لائی ہوں, صاف صاف کر کے ہم کھا لیں گے, زندگی بچا لیں گے, کل کا اللہ مالک ہے. ہم نے پوری حج کی رقم نکال کے دے دی, یہ رقم اسے, اب واپس تو نہیں جا سکتے, کیا کرنا؟ بولے رہو حاجی کے آپ کی رقم بچے میں رہو. چار بچیاں میرے گھر میں بیٹھی ہوئی ہیں, جوان, کمانے والا کوئی نہیں, سرمایہ ختم ہو گیا, اب ہم تین دن سے بھوکے ہیں, اب ہمارے لیے مردار بھی زندگی بچانے کے لیے کھانا ضروری ہے. یہ میں نے بطخ مری ہوئی لائی ہوں, صاف صاف کر کے ہم کھا لیں گے, زندگی بچا لیں گے, کل کا اللہ مالک ہے. ہم نے پوری حج کی رقم نکال کے دے دی, یہ رقم اسے, اب واپس تو نہیں جا سکتے, کیا کرنا؟ بولے رہو حاجیوں کی واپسی تک بچے میں رہو. اب حاجی کے قاتلے واپس آ رہے. السلام علیکم حاجی صاحب, السلام علیکم حاجی صاحب, السلام علیکم. میں بولتا وعلیکم السلام, وعلیکم السلام. میں تو گیا نہیں, میں کہا کو نہ بولو. ایک نے کہا حاجی صاحب مینا میں ملے تھے, ایک نے کہا حاجی صاحب عرفات میں ملے تھے, ایک نے کہا مکے میں ملے تھے. اب میں کیوں بولوں نہیں ملا تھا, میں گیا نہیں تو ہاں کیوں بولو, چپ چاپ رہا. ایک آدمی آیا, عبداللہ نے مبارک کہاں ہے؟ بولے کیوں؟ ارے اللہ کے بندے تم کو ہوش ہے نہیں, تم نے مینا میں یا مزدلفہ میں یہ دس اشرفیوں کی تھیلی دی تھی, ایسی کی ایسی رکھی ہوئی لے لو, سونے کی اشرفیاں تمہاری امانت ہے. کہ میں نے دیا نہیں تو میں کیوں اسے لوں؟ لیکن لینا پڑا, میرا نام لکھا ہوا تھا اس پر. ہاتھ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا, یوں فرما رہے تو نے میرے خاندان کی عزت رکھ لی, اللہ نے تیری عزت رکھ لی. وہ عورت میرے خاندان کی عورتیں تھی, اللہ نے تیری صورت کا فرشتہ مقرر کیا ہے, اسے تیری طور سے حج کیا. من عاملنا ربحا, ہم سے معاملہ کرنے والا گھاٹے میں نہیں رہتا, اللہ سے لینے کا ایک راستہ مخلوق کا بھی تھا, ہم نے چھوڑ دیا. ہم خود کما کما کر کے پریشان ہیں, ہم سکھی نہیں, ہم کیا دوسروں کو آرام پہنچائیں گے؟ ہمارا مزاج خیر خواہی کا نہیں رہا. اگر ہم خدا کے حکموں پر آ جائیں تو اللہ سب سے پہلے کیا کرے گا؟ روزی کی تنگی دور کرے گا. اور نماز پڑھنے کی چھوڑنے کی سب سے پہلی نوسط کیا ہوگی؟ اللہ روزی میں تنگی کر دے گا, تھوڑے میں گزر ہو جائے گی, کسی کا محتاج نہیں بنائے گا, آفیس کے ساتھ اللہ روزی دے گا. ہاں, اور جس دن موت دے گا جنت میں بلا کے دعوت کرے گا, اپنے کیا معاف کر جاتا ہے, فائدہ ہی فائدہ اپنا. زندگی میں بھی کھائیں گے, مرنے کے بعد بھی اس سے کھائیں گے. ایک تو ایک نماز پر قائم رہنا, اور پھر حدیث میں آتا ہے تین آدمی خدا کے عرش کے سائے میں ہوں گے. کتنے؟ تین. ایک عبادت گزار جوان, ایک عادل بادشاہ, ایک نماز کی دعوت دینے والا. او بھائی صاحب, عبداللہ بھائی, عبدالرحمان بھائی, نماز پڑھا کرو, مسجد میں آیا کرو, خدا کے سامنے جھکا کرو. او بھائی صاحب, مرنا ہے, خدا کے پاس جانا ہے, کیا چیز کام آئے گی؟ یہی کام آئے گی, اس کی دعوت تو. اور جو آدمی نماز پر قائم رہتا ہے, نماز کی پابندی کرتا ہے, نماز کی فکر کرتا ہے, فرمایا کہ موت کے وقت فرشتہ جب آتا ہے نا روح نکالنے, سلام کرتا ہے, کیا کہے گا؟ سلام علیکم. مرنے والا کیا کہے؟ وعلیکم السلام. پھر کہتا ہے اللہ کا سلام بھی قبول کر. بندے کو سلام کس کا آ رہا؟ خالق اور مالک کا. نمازی کو آ رہا, بے نمازی کو نہیں. پھر اس کو مرنے والے کو کلمے کی تلقین کرتے ہیں, ملک الموت, پر لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, شیطان کو دفع کرتے ہیں. مرنے والا کہتا ہے ارفق بھی, ذرا نرمی کا معاملہ کرو. تو ملک الموت کو کہتے ہیں انی بکل مومنین رفیقن, ہر ایمان والے کے لیے میں نرم ہوں. اور ایسی روح نکالتے جسم سے جیسے مسکے میں سے بال,
या माँ बच्चे को दूध पिलाए और बच्चा दूध पीते पीते सो जाए, जिस मोहब्बत के साथ माँ बच्चे को जुदा करती है उससे ज्यादा मोहब्बत के साथ मलिकुल मौत मोमिन की जिस्म से रूह को निकालती है। इतने आप ये किया। अरे हम तो फायदे में है, नुकसान में नहीं है, हम फायदे में है जिंदगी में भी और मौत के वक्त भी और कब्र में भी आखिरत में भी। हमारा नमाज अच्छी निकलेगी ना, अल्लाह किसी अमर की जांच नहीं करेगा। जान लो बंदे की नमाज अच्छी है सब कबूल कर लो चलो, और नमाज गड़बड़ निकलेगी तो जिंदगी के उधेड़ने पर अल्लाह आएगा। और हदीस में आता है जिसके उधेड़ने पर खुदा आ जाए उसकी बर्बादी में कोई शक नहीं। एक तो नमाज की पाबंदी, नमाज की दावत देना, नमाज को उम्मत में जिंदा करना और नमाज को 100% उम्मत में लाने की मेहनत करना। करोगे ना? बहुत उधार बोलते हैं इंशाल्लाह, क्या नहीं पी दिखता। अरे करोगे ना? हाँ, कुछ आजाइम लेकर जाओ, कुछ जिंदगी के बदलने के इरादे लेकर के जाओ। बुजुर्गो अब बहुत जमाना बीत गया जिल्लत की जिंदगी गुजारते हुए, बेदीनी की जिंदगी गुजारते हुए, जान माल इज्जत आबरू के लूटते हुए जमाना बीत गया। अब तो ये उम्मत का मामला अल्लाह से सही होना चाहिए, अल्लाह को भी अपनी नबी की उम्मत पर प्यार आ जाए और अल्लाह इसका बेड़ा पार कर दे। घरों में दीन लाओ। क्या करो? घरों में, हाँ माँ बहनों में दीन लाओ, बहुत जरूरी है। ये बेचारियां बिल्कुल कोरी है, कुछ नहीं जानती। एक मतलब इस्लाम में बातचीत करके मैं दुआ करके निकल गया, कुछ शहर बस्ती देहात नहीं बस्ती शहर, और 8-10 औरतें बैठ गई। तो काम करने वाली बहनों ने कहा दुआ होगी जाओ। कहने क्यों बैठी? कुछ काम है? बोले हाँ कुछ काम है। क्या काम है? कहने लगी बहन एक बात तो बतलाओ, तुमने किताब पढ़ी? ये मेरे साहब ने बातचीत की, ये बार बार हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कह रहे हैं। बहन ये हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है? पूछने वाली मुसलमान औरतें कुछ नहीं आती, बिल्कुल कोई। कल मतलब अपने घरों को टटोलो ना जाकर, कैसी जिंदगी, जिल्लत की जिंदगी। हमारी औरतों का क्या मतलब? बर्तन धोने वाली, झाड़ू मारने वाली, हाँ कपड़े धोने वाली और बच्चों को संभालने वाली, बस आगे कुछ नहीं। अरे जिंदगी के शरीक है, हाँ बराबर बराबर, जी उस पर भी है, आमाल उसके जिम्मे भी है। हाँ अल्लाह क्या उसे जिंदगी के बारे में सवाल करेगा? हजरत फातिमा से फरमाया बेटी इस ख्याल में मत रहना मैं बाप हूँ, बेटी मेरा रिश्ता काम नहीं आएगा, बेटी तेरे अमाल तेरे काम आएंगे। हर साल जिंदगी के बारे में सवाल करेगा, मर्द हो चाहे औरत हो, हर एक अपने कब्र में जाना है, अल्लाह हर एक से जिंदगी का सवाल करेगा। लेकिन ये मातात होती है, अल्लाह इसके बारे में शोहर से भी पूछेगा, बाप से पूछेगा, बताओ क्या दिया तुमने अपने घर की औरतों को, दीन दिया? पूछा जाएगा। हम क्या जवाब देंगे? हमें तो कोई जवाब है वो पकड़वा दीजिए क़यामत के दिन, कहे अल्लाह मैं सब काम करती थी इसका, इसलिए कभी दीन की बात नहीं कही, कह देता मैं जिंदगी बना ली थी अपनी। औरतें जो है बुजुर्गो अगर ये दीनदार है, नस्लें दीनदार होती है। सीधे अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझको विलायत मेरे माँ के तुफैल में मिली। ये दक्कन का ईमान जिस बुजुर्ग के अमाल नामे में हजरत निजामुद्दीन अली रहमतुल्लाह अलैह, जिनका काफिला इस मुल्क में इस खित्ते में आया खुदा का पैगाम लेकर, वो फरमाते मुझे विलायत मेरे माँ के तुफैल में मिली। इमाम बुखारी बने माँ की बरकत से, माँ ने इमाम बुखारी बनाया। ये पैदा हुए बाप मर चुका था, 2 साल के हुए तो अंधे हो गए। माँ ने कहा है अल्लाह ये बच्चा यतीम, फिर अंडा इसको कौन करीब करेगा, अल्लाह मेरे बच्चे को आंखें दे दे। माँ ने अल्लाह से रो धो के बच्चे की आंखें मांग ली, और फिर उस माँ ने चल फिर करके अपने बच्चे को हदीस पढ़ाई, कभी ताशकंद कभी समरकंद कभी बुखारा कभी इधर कभी उधर। मोहम्मद इब्ने इस्माइल बुखारी इमाम बुखारी बने इस माँ की बरकत से। आज दुनिया में जितने आलिम है बुखारी पढ़े बगैर आलिम नहीं बनते, बल्कि तमाम उलमा का इस पर इत्तेफाक है कि कुरान के बाद सबसे ज्यादा सही किताब बुखारी है। इसके लिखवाने वाली कौन? एक माँ है, गरीब माँ, बेवा औरत, उसने अपने बेटे को इतना बड़ा बनाया। क़यामत तक आने वाला हर आलिम इमाम बुखारी का उस शागिर्द कहलाएगा, और इमाम बुखारी को इमाम बुखारी बनाने वाली माँ है। ये तुम्हारा दावत का काम दुनिया में चल रहा, बड़ा साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे इसलिए दीनदारी तुम हमें देते हो हमारी माओ की बरकत है। फरमाते थे खुदा की कसम हम उन माओ की औलाद हैं जिसके पेट में कभी मशकूक लुकमा नहीं खाया,
इसी जिंदगी का मैयार था। ये बिचारियां कैसी हैं, बिल्कुल कोरी। हाँ, हमारा मामला कैसा है, अपने घरों के साथ खुद ही देख लो ना। या तो मारेगा जानवर की तरह, नहीं तो छोड़ेगा आजाद। दोनों चीजें गलत है। फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, वो तेरी फसली से बनी है, छोड़ दोगे तेरी रहेगी, खींचोगे टूट जाएगी। तुम्हारी अकलमंदी की अलामत यह है, इसके तेरेपन से फायदा हासिल करो, इसको डालो अमाल पर। हाँ, अमाल पर डालो। और अमाल पर डालने के लिए बहुत आसान रास्ता आज के जमाने में अल्लाह ने दे दिया तजुर्बा, दुनिया के लाखों घराने का, कि हमारे हर मुसलमान के घर में हजरत फरमाते थे फजाइल अमाल की तालीम होनी चाहिए। आम मुसलमान के घरों में आम माहौल, हम लोग अफ्रीका के एक बस्ती में थे, मस्जिद में काम होता था, मस्जिद के बाजू में लड़कियों का मदरसा जमाते वहां ठहरती थी, हम लोग वहां ठहरे थे। ईद का दिन भी आया तो वहीं रहे, वहां बच्चियां पढ़ाती दीनियात, दुनिया की तालीम, दीनियात की तालीम, वहां अंग्रेजी दबाने वोमन। वहां एक पढ़ाने वाली बच्ची ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखा, यूं फरमा रहे, अरे मेरे दोस्त की किताब नहीं पढ़ती। बोले हुजूर आपके दोस्त की किताब, फरमाइए फजाइल आमाल इसे पढ़ाकर बच्चियों में, कह सकते हमारे मामूल में शामिल है, हमारे यहाँ फजाइल आमाल की भी तालीम होती है। उस मुल्क साहब अफ्रीका गए, वापसी के अंदर नमाज हुई, अजान हुई मगरिब की, एक मस्जिद देख के घुस गए कि भाई काले की मस्जिद है, चलो देहात है, नमाज पढ़ने मगरिब की। नमाज हुई, काले जमा होने शुरू हुए। किसी ने उन्हें पूछा, मौलवी साहब ने, भाई ये क्यों जमा हो रहे? बोले ये एक तालीम होगी। किसकी? फजाइल आमाल की। का सुभान अल्लाह, तबलीग की बरकत अफ्रीका के जंगलों में भी देख लो, अरे अपने घर में लाओ। ये घरों में दीन आए, आमाल आए, माँ बहन बहू बेटियों के अंदर, ये नमाज पढ़े, ये तंगी तिलावत का अहतमाम करे, ये दुआओं का अहतमाम करे। देखो एक रास्ता बंद है बस, नबूवत का रास्ता, विलायत का रास्ता बंद नहीं है, सबके लिए खुला हुआ है। औरत भी मेहनत करके वलिया बन सकती है, मर्द भी बन सकता है, रास्ता बंद थोड़ी है, उसके लिए भी रास्ते खुले हुए हैं। यानी एक जमाने के अंदर बुजुर्ग कहते हैं, महाराष्ट्र की कुतुबियत एक औरत के पास थी, रूहानी निजामो चलाती थी, नबूवत का रास्ता बंद है बस। और कभी औरत नबी रही भी नहीं थी, और मर्दों के, औरत को तो नबूवत का भी रास्ता नहीं, मर्द के लिए वो भी बंद। अब जो है वो झूठा रास्ता, जो अपने आप को नबी कहे वो कैसा नबी, झूठा नबी। औरतें बहुत आगे नहीं कर सकती अपने अमाल के एतबार से। दीन तो समझाओ, दीन सिखाओ, दीन पर डालो, उसके लिए ये फजाइल अमाल। और फिर फजाइल अमाल की तालीम तरकीब के साथ, बेढंगे तरीके से नहीं। एक आदमी आया मुंबई से पुणे, मैं दूसरे तीसरे दिन आया, वो बड़ी में एकदम गुस्से होकर मेरे पर आया। मैं तीन दिन से इंतजार कर रहा है, मैंने कब बुलाया तुमको, पूछा होता मैं कब आऊं, मैं बोलता इस वक्त आओ, क्यों आए? बोले मेरे दामाद की शिकायत लेके आया। बोले क्या दामाद की शिकायत लेकर आए? बोले मेरा दामाद टैक्सी चलाता बम्बई में, और आपको 12 बजे आता टैक्सी चला कर रवि को बोलता वो तालीम करने की है। तो 12 बजे तुम्हारी तबलीग की कौन सी तालीम है? अभी जारी जिंदा थकी मान दी है। अच्छा चलो 5-10 मिनट तालीम नहीं करता, घंटा भर तालीम करता है। नहीं, दीन से नफरत नहीं दिलाना। हाँ, ढंग से काम करो। जब दुनिया का काम मैं ढंगे तरीके से नहीं करता, अल्लाह के दीन के काम को काम मैं ढंगे तरीके से करता है, उसे छोड़ो, वो तालीम करे बेचारी अपना, 10-15 मिनट तालीम कर ले, और फिर सीखना सिखाना करे ना घर के अंदर। कलमा सीखे, नमाज सीखे, तैयार सीखे, दुआ कुनूत सीखे। और औरत जो है, बहुत सी बातें ऐसी है जो अपने शोहर से मालूम करे या शोहर बतलाए। हाँ, बाप भी नहीं बता सकता बेटी को, भाई भी नहीं बता सकता, बेटा भी माँ को नहीं बता सकता। एक शोहर अपनी बीवी को बता सकता है वजू कैसे करना और गुस्ल कैसे करना, पाकी नापाकी कैसे हासिल करना। एक शोहर बीवी को समझा सकता है। बहुत से हजरत आयशा हजरत पाक आसम से मसाइल बहुत लेती थी, सैकड़ों मसाइल हैं उसमें। बाल मसले ऐसे हैं, पूछा हजरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत आयशा ने, शर्मा गई, मुंह पे कपड़ा भी डाल लिया, लेकिन पूछा। साहब फरमाते हैं अल्लाह अम्मा जान को बेहतरीन जजा कह दे, हमारी हिम्मत नहीं होती पूछने की, लेकिन अम्मा जान ने पूछा, हमारे लिए रास्ता खुल गया मसाइल का। हाँ बताओ, पकड़वा दीजिए क्या क्यामत गिरी।
اللہ کی بندی دیکھ کھانا آگے پیچھے ہو تو چلے گا نماز آگے پیچھے نہیں ہونا چاہیے تعلیم آگے پیچھے نہیں ہونا چاہیے اعمال میں لگ تلاوت تسبیح پوری کر کوئی ناممکن بات نہیں ہم فکر نہیں اوڑتے اللہ ہم کو معاف کرے اور تبلیغ چھ نمبر کی تقریر کا نام نہیں ہے تبلیغ تو زندگی میں دین لانے کا نام ہے ہر شعبے میں حضرت پاک صاحبوں کا طریقہ لانے کا نام ہے اب اپنے گھروں کا ماحول بناؤ اپنے گھروں میں تعلیم کو زندہ کرو اپنے گھروں میں حضرت فرماتے تھے نماز تسبیح تلاوت تعلیم کا ماحول اپنے گھروں کے اندر بنے اب ہم آتے تھے اصل عورتوں کا کام گھر کی تعلیم ہی تو ہے ورنہ اجتماع جو ہوں گے عورتوں کے اس میں شر کا پہلو غالب رہتا ہے خیر کا پہلو کم رہتا ہے لیکن کئی شرائط کے ساتھ آئے اور چپ چاپ آئے چپ چاپ جائے بات کرنے والا ایسا ہو یہ بات کرے یہ بات کرے ورنہ عورت اللہ کو کس کے کنٹرول کی بازار جائے گی سودا لینے کے لیے واپسی میں سہری کی فکر کہے گی بہن آؤ ذرا اندر آؤ السلام علیکم کیسے مزاج ہے وہ اندر کھڑی رہے گی باہر کھڑی رہے گی اب اندر والی کہے گی بہن آؤ دو منٹ آؤ اندر آ جائے کہے کہ دو منٹ آنے کا ایک منٹ کی فرصت نہیں بولے بچے اسکول سے آئیں گے منع کے ابا آئیں گے ان کا کھانا ہے دو منٹ کی فرصت نہیں کیا آنے کا بولے تمہارے گھر میں وہ باہر کھڑی رہتی وہ اندر کھڑی رہتی اور دونوں دو گھنٹے بات کرتی اور دو منٹ کی فرصت دونوں کو نہیں یہ حال ہے ایک آدمی کو جانتے ہو دنیا میں ایک نمبر جھوٹ بولنے پر انعام ملا ایسا دنیا میں شرط بندی تھی جو ایک نمبر کا جھوٹ بولے گا اس کو ایک نمبر کا انعام ملے گا ایک آدمی کو ملا اور کس پر ملا دو عورتیں بیٹھی تھی خاموش تھی اس پر ایک نمبر کا جھوٹ بولنے کا انعام ملا دو عورتیں بیٹھی تھی اور خاموش تھی ناممکن بات یہ بیچاری ایسی ایک تو گھروں میں تعلیم عام مسلمان کے گھروں کے اندر کرو گے اللہ انشاءاللہ بولنے میں پیسہ ایک بھی نہیں لگتا وہ بھی نہیں بولتے ارے سب کرو گے ہاں اپنا ماحول بنے گا اعمال آئیں گے بزرگو یہ ہماری ماں بہنوں کی زندگیاں بنے گی بے دینی کی لعنت چلی جائے گی دینی رسالے میں دو باتیں ایک ساتھ آئے آگے پیچھے آئی ایک آیا ایک مصری عورت کا واقعہ اور ایک آیا اپنے ہندوستان کی ایک دیہات کی عورت کا واقعہ دیہات کی ایک عورت کا انتقال ہوا اس کا موت کا وہ قریب کا دیہات کی عورتیں تھیں بیچاری بیٹے نے امام صاحب سے آ کر کہا امام صاحب ہماری ماں کچھ بڑبڑ کر رہی ہے ہماری سمجھ میں نہیں آ رہا چلو تم چل کر دیکھو امام صاحب آئے بڑی بھی اپنی بستر میں پڑی ہوئی بے ہوشی کے عالم میں اور کچھ بڑبڑا رہی ہے امام صاحب نے اپنا کان قریب کیا تو یہ بڑبڑا رہی تھی وہ بڈھی کہ اللہ نے جنت میں میرے کھانے کا انتظام کر دیا امام صاحب کو بڑا تعجب ہوا کہ یہ بڈھی دیہات کی جنت کی بات کر رہی بے ہوشی کے عالم میں اس کے بیٹوں سے پوچھا تمہاری ماں کی کوئی نیکی یاد ہے بولے ہاں ہماری ماں کی ایک نیکی تھی وہ نیکی یہ تھی جب آزان ہوتی نا تو ہماری ماں سر پہ کپڑا ڈال لیتی خاموش اشارے سے کہتی چپ رہو خدا کا نام دیا جا رہا ہے اس کی برکت سے اللہ نے اس کا بیڑا پار کیا ہے اور ایک عورت تھی اس کا انتقال ہوا مصر میں اس کو نہلانے والی تین عورتوں کو لے کر آئے دو عورتیں بھاگ گئی ایک رہ گئی اور جس نے لایا تھا ان کو تین کو تیار کر کے اس نے کہا جا رہا بولے نہیں ہمارے بچے اس عورت کو نہیں جانا ہم چلے بھائی چلی گئی ایک رہ گئی بولے میں اس کو پٹا پٹو کے منا کر اس کو میں نے آمادہ کیا میں اس کو غسل دے کیوں نہیں تم غسل دیتے کہنے لگی وہ اس کے چہرے پر ڈر خوف معلوم پڑ رہا چہرہ کالا پڑ چکا بھی ڈر لگتا اس کی صورت دیکھ کر اب کچھ بھی اپنا حکم پورا کرو ہمیں اس کو غسل دیا اس کی جنازی کی نماز پڑھی اور قبر میں جب اتارنے لگے تو ہاتھ سے چھوٹ گئی گر گئی ہم نے دیکھا واقعی اس کی صورت کالی پڑ چکی تھی بالکل ڈر لگتا تھا اس کو دیکھ کر میں نے آ کر واپس ان کی بیٹیوں سے پوچھا بیٹی ایک بات تو بتلا تیری ماں کے کون سے گناہ تھے کیا کرتی تھی تیری ماں کا اب چچا میری ماں آوارہ تھی نماز نہیں پڑھتی فیشن والی تھی کبھی اللہ اللہ نہیں کرتی کبھی اٹھ کر اس نے ہاتھ اٹھا کر اللہ سے نہیں مانگا اپنے گناہوں سے غلطی کی اپنا اعتراف نہیں کیا ایسی آوارہ زندگی گزاری اس کی یہ نحوست ہے دین آئے گا نا گھر کا ماحول اچھا ہوگا برکت بھی آئے گی اور اللہ تعالیٰ بے دینی کی موت نہیں دے گا ایک تو عام ماحول مسلمان گھرانوں میں ادھر ادھر کی چیزوں کے چھوڑ کر بس یہی اعمال اپنی گھر کی ماں بہنوں کے اندر آنا چاہیے اور میرے بھائیوں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک اداؤں کو زندگی میں لاؤ معلوم ہے تو معلوم سیکھو
دنیا کے اندر لوگوں نے باقاعدہ محنت کر کے سنتوں کو مٹایا ہے. ایک ایک ادائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مٹائی گئی. نفرت پیدا کی ہے مسلمانوں میں سنت سے. داڑھی رکھنے سے نفرت. ہاں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے سے نفرت. کیا بولے گا بیٹھ کے پانی پینا ضروری ہے کیا؟ کھائے ہوئے پانی نہیں پی سکتے، الٹے ہاتھ سے نہیں پی سکتے. فرق کیا ہے؟ واجب یوں گودا بات کرتا. ایک مجھے سے ایک آدمی کہنے لگا، ارے حضرت وہ سنت ہی تو ہے. میں کیا کہہ رہا؟ سنت تو تھی حقارت سے کہہ رہا. ٹھیک ہے سنت امی کے تو واجب فرض ہے، لیکن تیرا لب و لہجہ کفر کا ہے. مجھے پاس شاسن کے ایک ایک طریقوں کو حقارت کے نگاہ سے دیکھنا کفر نہیں تو کیا ہے؟ کفر ہے. وہ تو نہیں کرے گا بنے گا رہے، لیکن ان ملکیں نہیں کہ میں قصوروار ہوں، اللہ معاف کرے گا، لیکن مذاق اڑائے گا. اسے پاس پلاکن کی سنتوں کا یہ تو کفر ہے. ہم سے ہمارے اندر نفرت پیدا کی ہے سنتوں کی. ایک ایک طریقہ اسے پاس پلاکن کا گیا. ایک مسلمان کو یہ بھی سیکھنا چاہیے کہ میں جوتا کیسے پہنوں، اس میں یہ کھانے کیسے جاؤں، میں کھانا کیسے کھاؤں، میں پانی کیسے پیوں، میں مزدوری کیسے کروں، میں شادی کیسے کروں، میرے گھر میں گرمی ہو تو کیا طریقہ. ایک آدمی نے آ کے شکایت کی، حضور میں نے پیٹ پہ پتھر باندھے. آپ نے مسکرا کر بولا، تو نے ایک بات میں نے باندھے. چپ ہو گیا بےچارا. ایک بڈھی عورت آئی، آپ فوراً لپکے سب چھوڑ چھاڑ کے اپنی چادر بچھائی، بڈھی کو چادر پر بٹھایا، بڈھی کو کھانا کھلایا، بڈھی کو پیسے دیے، اور بہت محبت کی باتیں کرتے رہے بڈھی سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم. اور بہت دور تک بڑی بی کو چھوڑنے کے لیے بھی گئے. حضور یہ بڈھی کون ہے؟ فرمایا میری ماں ہے جسے مجھے دودھ پلائی، حلیمہ ہے. سلوک کا معاملہ دیکھو کیسا ہے. یہ میری ماں. حضرت ام ایمن ایسی عورت تھی، یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی باندھی بھی رہی، حضرت آمینہ کی طرف سے ملی تھی، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بھی پلایا انہوں نے، حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. صرف ایک عورت ایسی تھی جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے پانی مانگتی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پانی لا کے پلایا کرتی. ہمارا معاملہ کیسا؟ ایک عورت نے پاک اعظم کا آستین پکڑا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ذرا مدینے کی پاگل قسم کی عورت تھی، میرا ایک کام کرے چل دو. ارے چل خدا کی قسم، جس مدینے کی گلی میں لے جائے گی تیرے ساتھ دوں گا، تیرا کام کروں گا. بہت بڑی طاقت ہے سلوک میں. ایک عورت آوارہ قسم کی جا رہی تھی راستے سے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے مکان کے سامنے ایک مٹی کا چبوترا اور اس کو بیٹھ کر سالن روٹی نوش فرما رہے تھے، پھر بھی روٹی تھی سالن میں. وہ کھڑی ہو گئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود کھا لو، ہمیں نہیں کھلاتے. فرمایا یہ لے. نہیں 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 نہیں، برتن کا نہیں لوں گی، منہ کا لوں گی. دو تو منہ کا دو. آپ نے اے لے. وہ کہتے صحابہ مرتے دم تک اس عورت پر شرم غالب تھی. سل کا معاملہ ہے. ہمیں یہاں مار کھائی. ہمیں یہ بھی سیکھنا ہے اللہ کی مخلوق کے ساتھ سلوک، کوئی بھی صحیح جانوروں تک کے سلوک ہم کو دین بتلاتا ہے، غیروں کے بھی حق اسلام بتلاتا ہے. اسے پاس رہا تھا میں غیروں کا حق بھی بتلایا کہ کیا حق ہے. ایک ایک ادائیں ہم کو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے گی، ادھر ادھر نہیں ملے گی. اور اللہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو کامل بنایا ہے، کوئی جھول نہیں رکھا زندگی کے اندر، کوئی کمی نہیں رکھی ہے. اور جب مکمل زندگی ہے تو مسلمان ادھر ادھر کیوں دیکھتا ہے؟ کیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کافی نہیں ہے؟ ایک سردار جی ایک مولوی صاحب ریل میں سفر کر رہے، مولوی صاحب کا اسٹیشن آیا، کہنے کہ سردار جی میرا اسٹیشن آ گیا، مجھے اترنا ہے، کچھ نصیحت کرو. سردار جی کچھ نصیحت کرو. کہنے کہ مولوی صاحب کیسی بات کرتے ہو آپ، تم کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کافی نہیں، مسیت نصیحت مجھ سے پوچھتے ہو؟ تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کس چیز کی کمی ہے؟ ارے اس پر آؤ، اس دعوت پر آؤ، پوری انسانیت کے لیے عزت کا راستہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ. کیسے دعوت دو گے جب خود کو اطمینان نہیں، خود زندگی کے اندر باتیں نہیں، کیسے دوسروں کو دعوت دے گا؟ خود اپنی زندگی میں اطمینان نہیں. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو عزت اور شرافت کا راستہ نہیں سمجھتا. اگر سمجھتا تو زندگی میں دین کیوں جاتا، سنتیں کیوں جاتی؟ شادی بھی ہمیں سے سنتیں گئی، منمانے طریقے سے شادی کرتا ہے. غمی میں سنتیں گئی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، کمائیوں میں سے گئی، گھروں میں سے گئی، بازاروں میں سے گئی. حضرت مولانا یوسف اور رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے آدمی دو چیز کا نام ہے،
कितने चीज का नाम है? अरे बोलो ना, दो दुकान, दो चीज का नाम, घर दो चीज का नाम, एक आदमी और एक आदमी की रूह, और वो निकल जाए तो आदमी का क्या हाल होता है? घर में रखते हो क्या? अरे बोलो ना, तुमने घर में ताकते बना रखे हैं कि अमरावती वालों? दादा मारा ताकते में, नाना मारा ताकते में, मामू मारा ताकते में, बैठ बाबा कयामत तक यहां पर। अरे घर में बिठाते हो क्या मुद्दे को? कहां पहुंचाते हो? कब्रिस्तान ना। अच्छा कब्रिस्तान जाने के बाद इसका क्या होता? हलवा बनता? अरे बोलो ना, इसको कब्र में दफन करो, इसके क्या मिठाई बनती? क्या हलवा बनता? अरे क्या बनता? कौन खाता इसको? अरे बोलो ना, तुम्हारे यहां कुछ खाता नहीं देता मुर्दे को, मुर्दा वैसे ही रहता। अरे इसको कीड़े खाते नहीं? बिज्जू खाते, कीड़े खाते, कुत्ते खाते। कौन खाता? कभी आपने, आपका अमरावती में ऐसा हुआ, चार कुत्ते पकड़ के लाए पुलिस ने? क्यों? बोले मैंने इसके खिलाफ, कुत्तों के खिलाफ मुकदमा किया, मेरे बाप का जिस्म खाया इन कुत्तों ने। मुकदमा करते हो क्या? अरे बोलो ना, पिंजरे में जो बिजू पकड़ के लाए क्यों? बोले मेरे बाप का भेजा, इसने खाया। क्यों? कभी बिजू पर मुकदमा किया क्या? अरे बोलो ना, ये कुछ सामने वाले बोलते, पीछे वाले बहुत होशियार, किसके खामोश नहीं कुत्ते।